अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम बेलीपुर के मेहमान में मैं हूं आपका मेज़बान इब्न सहरा। नाजरीन, बेलीपुर के मेहमान में आज हमारे एक माया नाज मेहमान हैं जो मुल्कगीर शोहरत रखते हैं, जावेद इकबाल कार्टूनिस्ट। अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम अतर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है सर। आपका नाम जावेद इकबाल है और जैसे अभी आपने कहा कि अतर मेरा नाम है, मेरा रियल नेम अतर है। इब्न सहरा तो हसन निसार साहब ने मेरा रखा है पेन नेम। तो आपके और मेरे नाम का एक हिस्सा तो मिलता है इकबाल। हाँ, 50% जो है ये तो है। अहमद नदीम, अल्लाह ताला आपका भी इकबाल बुलंद करे, और नाम का बड़ा असर होता है, ये मैं आपको बताऊं। बिल्कुल। वो सर, मुझे इस मौके पर शेर याद आ रहा है अहमद नदीम कासमी साहब का। उन्होंने फरमाया था कभी कि हमें अच्छा नहीं लगता कोई हम नाम तेरा, कोई तुझ सा हो तो फिर नाम भी तुझ सा रखे। बहुत अच्छे, और कई रख भी लेते हैं। अच्छा सर, आपकी जो माया नाज शख्सियत है फन के हवाले से, वो तो एक यानी उस पर कोई सवाल नहीं उठाया जा सकता कार्टूनिस्ट की हैसियत से, लेकिन आपकी एक दिलावेज शख्सियत भी है कमोबेश। मुझे 25 साल हो गए आपको इसी तरह से देखते हुए, और मैं इस बात का गवाह हूं कि जो लोग आपको 50 साल से देख रहे हैं वो भी कहते हैं कि जावेद इकबाल में कोई फर्क नहीं आया। इसकी क्या वजह है? कोई इसका टिप? नहीं, एक टिप तो ये है कि अल्लाह ताला की बहुत नवाज़िशात हैं, जिसमें से एक ये भी है, और दूसरी जो है वो मैं आपको बताऊं कि जिस तरह नहीं शादियों में अक्सर कहते हैं जी खाना खुल गया, तो मैं सबसे नुक्कड़ पे चला जाता हूँ कि भीड़ में, कि मैं खाना जो है ना ये मेरी कोई प्रायोरिटी नहीं है। सही। और ज़िंदा रहने के लिए जो खाना मैं खाता हूँ, ठीक। तो फिर उसके बाद मेरी एक पॉजिटिव सोच है। मैंने 52 ईयर्स में अब तकरीबन को 22,000 कार्टून बनाए होंगे अगर हिसाब लगाया जाए। एक तो ये कि उसमें एक भी आप निकाल नहीं सकते कि जिससे किसी की ज़ात पे तज़हीक का पहलू हो या किसी को एक डेरोगेटरी सी शक्ल बनाई हो। तो उसमें मेरे जो पेरेंट्स हैं, हम बिलोंग करते हैं नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली से, जहाँ पे वैल्यूज़ का बहुत रिगार्ड होता था। हमें समझाया जाता था कि भाई इंसान जो है अल्लाह ताला की बेहतरीन मखलूक है, और अल्लाह की बनाई हुई शक्ल में नुक्स निकालना, ये इसका हिसाब देना पड़ेगा। तो अब ये है कि वो शौक़ जो था तस्वीरें बनाने का, उसको मैंने जब मैं भाई कोई कार्टून बनाता था, मैंने 52 ईयर्स से पहला कार्टून शुरू किया था, तो मेरे में वो जो एक तरबियत है कि अल्लाह की बनाई हुई शक्ल में मेरा कोई काम नहीं कि मैं नुक्स निकालूं। और मैं आप यकीन माने कि अगर आप मेरे बनाए हुए कार्टून्स को गौर से देखें तो मैंने उसमें से अगर कोई चीज़ किसी में कमी है तो मैंने उसमें वो डाल दी है। वाह। कि किसी के अगर बाल कम है तो मैंने थोड़े से बाल बढ़ा दिए हैं। वाह। और अगर किसी की नाक लंबी है तो मैंने, होती हैं कई फीचर्स होते हैं जो नॉर्मल से थोड़े से बड़े होते हैं, तो वो बंदा भी बड़ा सेंसिटिव होता है अपने बारे में, शक्ल के बारे में, हर आदमी। मैंने ऐसा फार्मूला बनाया हुआ है कि मैंने जिसका कार्टून बनाऊं वो भी देखता फिरे, बल्कि दिखाता फिरे। वाह। तो असल में ये है मेरे में और बाकी कार्टूनिस्टों में ये फ़र्क है, बड़े अच्छे कार्टून बनाते हैं और वो पूरा अपना फन जो है उसमें डालते हैं। जो चीज़ एग्जैजरेट करनी होती है उसको बढ़ा के करते हैं। हाँ। फनी सी हो जाती है वो, उसको देख के हंसी भी आती है। हाँ। लेकिन वो जिसका आपने बनाया ना, आप उसके अफसुर्दगी का या अफसुर्दगी का अंदाज़ा नहीं लगा सकते, उसका सारा दिन ख़राब हो जाता है। और फिर उसके बाद मैं आपको बताऊं कि हमारी जो माशाल्लाह, देखें अब मैं उस उम्र के हिस्से में हूँ
کہ ہم کمپیریزن کر سکتے ہیں اچھے وقتوں کا موجودہ حالات کا. تو ہماری جو سائیکی ہے نا یہ کوئی پچھلے کوئی 20-25 سال میں خراب ہوئی ہے. اچھا. ورنہ پہلے جو ہے ہم ایک دوسرے کو سڑک پہ چلتے ہوئے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے چلتے تھے, مسکراتے تھے, ہنسیوں کی کہکوں کی آوازیں آتی تھیں. یعنی ابتذال کا شکار ہے ہمارا معاشرہ. نہیں, معاشرہ جو ہے نا ہمارا وہ ایک ٹینشن اور ایک عجیب سی افسردگی میں ہے, جس میں کوئی ہوپ جو ہے نا وہ نظر نہیں وہ آتی. غزل کا ایک شعر ہے نا کہ سینے میں جلن, سانسوں میں طوفان سا کیوں ہے, اس شہر میں ہر شخص پریشان سا کیوں ہے. یہی لاہور ہے. یہ اب آپ بھی جب پہلے دن آئے ہوں گے لاہور میں تو آپ کو جو لاہور کی خوبصورتی ہے اس میں جو ایک والہانہ پن ہوتا تھا اور ریلیکسیشن ہوتی تھی, اور ہر کسی سے ملتے ہیں, آپ ایک دفعہ ملیں تو وہ آپ کا دوست بن گیا. بالکل ایسے. یعنی دوستی کا جو معیار ہوتا تھا وہ یہ نہیں ہوتا تھا کہ میں کتنے سالوں سے جانتا ہوں, جیسے میں نے سجاد بری کا ذکر کیا. جی, میں نے آپ سے پوچھا, بالکل میں نے حوالہ پوچھا, ہمارا دوست ہے تو وہ ان سے میری ملاقاتیں ایک یا دو ہوں گی, لیکن یہ ہے کہ وہ ایک اپنا ایک سٹائل ہے. بالکل, وہ بہت ٹیلنٹڈ. اور میں ویسے بھی نا سوشل اینیمل ہوں کہ میں دن میں جب تک 10-12 لوگوں سے ملنا لوں, مجھے کھانا جو میں نے تھوڑا سا کھایا ہوتا وہ ہضم نہیں ہوتا. تو اب باتیں ایسی چل پڑی ہیں تو آپ باقاعدہ آغاز کریں, کوئی سوال کریں. ہاں بالکل. نہیں, یہ بہت اہم آپ نے بات بتائی ہے کہ آپ کھانے پینے میں پرہیز کرتے ہیں. دوسرا پازیٹیوٹی ہے آپ کی سوچ میں. یہ آپ کی صحت اور جو عمر میں اللہ تعالیٰ نے برکت دی ہے, یہ بہت ایک بڑی اچھا, میں آپ کو بتاؤں کہ میرے قریب سے کوئی نئی گاڑی گزرے نا چم چم کرتی, میں ماشاءاللہ کہتا ہوں. بہت خوبصورت بات ہے. اگر جہاز جا رہا ہے تو میں کہتا ہوں ماشاءاللہ اپنی منزل پہ پہنچ جائے. کوئی کسی نے اچھے کپڑے پہنے تو میں ضرور تعریف کرتا ہوں. حالانکہ ہمارے ہاں یہ ہے, ہم دیکھیں گے اور جو سب سے کوئی نقص ہوتا ہے, کئی دفعہ آپ چیز ہر انسان میں ہر خوبی تو نہیں ہوتی, کوئی اگر خامیاں ہم اسی کا ذکر کریں گے. ہاں جی, السلام علیکم, کی گل اج کچھ کوئی گل نہیں بنی کی اج کوئی پریشان لگ دے ہو, اے کوٹ چھوٹے بھرا دا پایا دا ایسے ہی ہے کوئی. اچھا, یہ جو ہے نا آپ یقین مانیں کہ انسان جو ہے جب تیار ہو کے آتا ہے اپنی طرف سے وہ بیسٹ ہوتا ہے. بالکل. آپ اس میں سے کوئی نقص نکال دیں تو آپ کی وہ جو ہے نا وہ ایک وہ گرپ ختم ہو جاتی ہے, آپ ڈپریس ہو جاتے ہیں, چپ کر جاتے ہیں. صحیح. اب ساری دنیا میں گھوما ہوں, امریکن مجھے پسند ہے ایک لحاظ سے. اچھا. یہ بھی 9/11 سے پہلے کی بات ہے کہ وہ امریکن جو ہیں وہ جب آپ سے کوئی پہلی دفعہ ملیں گے تو آپ کو وہ برائٹ کر دیں گے, وہ پازیٹیو بات کر, ہائے ویئرنگ بیوٹیفل کلر, ویری نائس بیوٹیفل, کوئی چیز کسی کے بارے. انگریز جو ہے وہ تعریف کرے گا تھوڑی کرے گا, لیکن بد تعریفی نہیں کرے گا. اچھا. اور باقی جو ہیں آپ گھومتے گھامتے, یہ تو آپ پہ ڈپینڈ کرتا, آپ ہر ایک سے موڈ بیئر کر لیں, باتیں چیت شروع کر دیں. میری بیگم جو ہے یہ شادیوں پہ نہیں جاتی کہ میرا وہاں جاننے والا نہیں ہوگا کوئی. میں نے کہا کوئی آپ کے ساتھ دائیں پہ بائیں پہ کوئی خاتون بیٹھی ہوگی, آپ اس کے کپڑوں کی تعریف کرو تو سلسلہ چل پڑے گا, اس کی جیولری کی کوئی تعریف کر دو چل پڑے گا. بس ایک وہ ہوتا ہے پہلا فقرہ بولنا ہوتا ہے, بالکل, اس کے بعد پھر وہ چل ہوتا ہے. تو اس میں اب چونکہ میں دفتر میں نہیں بیٹھتا, میرا کوئی کیبل نہیں ہے, میں ای میل کرتا ہوں یا پہلے فیکس کرتا تھا یا میں ڈراپ کر دیا کرتا تھا, میرا اس طرح کا کوئی ارینجمنٹ ہے. تو میں چونکہ لوگوں سے فیڈ بیک لینا ہوتا ہے, میں بہت زیادہ تقریبات میں جاتا ہوں, لیکن جہاں پہ انوائٹڈ ہوں, ویسے نہیں. حالانکہ کئی دفعہ دل کرتا ہے یار اس نے انوائٹ نہیں کیا تو چلو, لیکن یہ ہے کوئی شہرت جو ہے نا کسی وقت وہ پھر کہتے ہیں کہ یار پکڑے جائیں گے. تو اس میں کسی ختنے کی تقریب ہو, کوئی سالگرہ ہو, کوئی شادی
ہو یا تو میں جا کے بڑا انجوائے کرتا ہوں. میرے ساتھ کوئی بیٹھا ہے تو میری چونکہ شکل اب وہ زیادہ ٹی وی پہ میں نہیں آتا, پرنٹ میڈیا کا بندہ ہوں, چپ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں, تو میں ساتھ والے سے جب تعارف کرا کے اپنا نام لیتا ہوں تو وہ پھر ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے میں تو بہت شکر گزار ہوں اپنے اللہ کا کہ ابھی تک مجھے کوئی نیگیٹو بندہ نہیں ملا. وہ اس کو اصل میں جو 52 سال کی میری جو ہے نا وہ کارٹونز, ایک تو میں نے ناگینی ڈالے, باہر بھی گیا ہوں 40 دن کے لیے تو کارٹون دے کے گیا ہوں. اچھا. اور وہ ہمارے جو ایڈیٹرز ہیں نا, سب ایڈیٹرز یا ایڈیٹر, یہ کمال ان کا ہوتا ہے کہ ایک تو پاکستان کے مسائل ایسے, بجلی, پانی, آگ, ہوا, پولیس, فلاں, یہ وہ ان کے آپ بنا کے دے دیں, وہ ایسے فٹ. آپ 20 سال کے بعد پاکستان آئے, وہی پرابلمس ہیں, وہی چیزیں ہیں. تو اس لیے وہ میں 40 دن کے بعد آیا ہوں یا 1.5 مہینے کے یا 2 مہینے کے بعد آیا ہوں, تو لوگوں نے کہا یار کیوں جھوٹ بولتے تم, تو تمہارے تو کارٹون چھپتے رہے. پہلے آپ کو پتہ ہے نا اتنی وہ ٹیکنالوجی نہیں تھی, خط 15 دن میں آتا تھا, تو کارٹون کہاں آئے گا. تو وہ میں اپنے جو جنگ کے میں ایڈیٹوریل یا جو لوگ ہیں ان کے اتنے ہائیلی پروفیشنل ہیں کہ وہ مطلب ان کو پتہ ہوتا تھا کہ آج کون سا لگانا ہے. ٹائمنگ ہوتی ہے نا. اور پھر جیسے آپ نے بھی کہا ہے نا کہ حالات حاضرہ کہیں منجمد ہو گئے ہیں, ٹھہر گئے ہیں. میرے لیے آسانی ہو گئی ہے کہ وہ ابھی میں 3 دن کے لیے 4 دن کے لیے کراچی گیا تھا, تو میں کارٹون بنا کے آیا ہوں, تاریخ لکھ کے میں دے گیا تھا, وہ آج بھی میں نے دیکھا, میں نے کہا یار اپ ٹو ڈیٹ ہے, ویری گڈ. تو یہ جو حالات ہیں بس اللہ تعالیٰ, میں کہتا ہوں ہر وقت. ابھی میں فیس بک پہ کوئی دیکھ رہا تھا کہ اب اگر آپ کے پاس اتنی اماؤنٹ بینک میں ہے کہ فوراً آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں تو اللہ کا شکر ادا کریں. بالکل. اگر آپ کا بستر گرم ہے, لحاف ہے, اوپر چھت ہے, تو اللہ کا شکر ادا کریں. اگر آپ کے پاس فلاں ہے, اب تو انسان تو اگر شکر ادا کرنا چاہے تو لاکھوں چیزیں ہیں دن میں. سر مجھے جو معلوم ہے توکل کی جو یہ ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے جو حال پر موجود ہے وہ پورا ہے, اور جس کی آئندہ ضرورت پیش آئے گی وہ عطا کر دی جائے گی مالک کائنات کی طرف سے. بالکل صحیح. سر دوسرا سوال یہ ہے کہ ابھی آپ نے اپنی بیگم صاحبہ کا ذکر کیا, اپنی فیملی کے بارے میں ذرا بتائیں. ایک تو جی میں اپنی کامیابی میں وہ سمجھتا ہوں کہ میری بیگم کا ہاتھ, کیوں اس نے مجھے ایسا ماحول دیا ہے, کوئی کچ کچ نہیں, کوئی ایک تو ہم دونوں کا بلکہ پوری فیملی کا. ایک میرا بیٹا ہے, ظاہر ہے اس کی شادی ہوئی ہے, بہو ہے, ابھی میں دادا نہیں بنا. اچھا. تو ہم وی آر آل کیپریکارنس. اچھا. میری بیگم بھی کیپریکارن ہے, میں بھی ہوں, لہٰذا ہم سوچتے ہیں تو وہ کہتی میں نے بھی اسی وقت یہی سوچا تھا, تو سوچیں. اور دوسرے وہ ایک تصویر ہے, وہ یہ میرے سسر کی قائد اعظم کے ساتھ. اچھا. یہ مسلم لیگی تھے اصل والے. اچھا. اب تو نون میم شین ہے نا, وہ اصل مسلم لیگ تھی جو قائد اعظم کو انہوں نے 1944 میں سیالکوٹ میں بلایا تھا. اچھا. تو ایک تو ان کی جو خاندان کی تربیت ہے وہ بڑی سلجھی ہوئی ہے. صحیح. کہ لالچ نہیں ہے کوئی, اور اسٹریٹ بالکل. تو اگر میں کہیں باہر جا کے کوئی چیز لے آؤں تحفے کے لیے تو بہانے سے قیمت پوچھ لیتی ہے. پھر وہ پہلے جب ظاہر ہے اتنے وسائل نہیں تھے, وہ رونا شروع کر دیتی تھی کہ یہ تو شالمی میں اتنے کی چیز ہے, اس کو سب چیزوں کا پتہ ہوتا ہے کہ سستی چیز لاہور میں کہاں ملتی ہے, بلکہ وہ پورے رشتہ داروں کو گائیڈ کرتی ہے. تو اور ایک دفعہ میں نے 2 جابس کی جنگ میں ہی, نیوز میں بھی اور جنگ میں بھی. تو ظاہر ہے اس نے محسوس کیا ہوگا تھوڑا سا اسٹرین ہے نا, چھوڑ دیں ایک جاب, کافی ہے ہمارے لیے. تو ایک میرا بیٹا ہے ماشاء اللہ. تو وہ اس کا میں اگر آپ کو اسٹوڈیو دکھاؤں, پہلے اس نے آڈیو کا اسٹوڈیو بنایا تھا اسٹیٹ آف دی آرٹ. تو وہ ظاہر ہے بچے ہیں نا, تو بند کر دیا, وہ نہیں چلا. وہ کہتا میں نہیں, وہ پان وان والوں سے کھانے, یہ ویسے نہیں کہنا چاہیے کہ وہ کہتا نہیں میں کوئی بڑی کوئی کمپنی ہو اس کا کام کروں گا, یہ چھوٹی موٹی نہیں.
बहरहाल अब उसने एक स्टूडियो बनाया है, अच्छा। ये जिस तरह आपने यूट्यूब पे, जी जी। तो वो इंटरनेशनल गेम खेलता है सारी दुनिया में, नहीं जो बैठे होते लोग। अच्छा। तो बड़ा प्यारा उसने स्टूडियो बनाया, बल्कि मुझे उसने कहा था कि डैडी आप यूट्यूब पे कार्टून रोज़ डाला करें और साथ साथ बातें किया करें। मैंने कहा अच्छा। तो बस मुख्तसर सी फैमिली है। मैं आपको बताऊं इंसान को क्या चाहिए, मैं ये समझता हूँ ना कि यार नैब वाले कह रहे हैं कि इसके 22 करोड़ या ये 35 करोड़ दिए हैं टिकट के, या यार एक रोटी खानी है, कितनी बीवियाँ होंगी एट ए टाइम, 2 ही होंगी ना, तो कितने घर चलाने हैं, क्या खाना, सोने का लुकमा खाना है, क्या करना। अब आप यकीन माने कि एक रोटी और एक बोटी होती है या थोड़ा सा सालन, मैं एक चम्मच सालन के साथ रोटी खाता हूँ। और माशाल्लाह मैं जब अपने घर में काम करने वालों को देखता हूँ तो उनकी प्लेट और उनकी रोटियाँ देख के मैं कहता हूँ कि माशाल्लाह, देखें ना कितनी वो। और मेरी एक थ्योरी है कि अल्लाह ताला ने वज़न के हिसाब से बंदे को दिया हुआ है कि आपने इतने टन, मन, पाउंड, आउंस खाने हैं। सही। चाहे आप इसको 100 साल में खा लें, 35 साल में खा लें या 60 साल में खा लें, थ्योरी है। हाँ। इस पर चैलेंज भी किया जा सकता है। सही। लेकिन यह है कि अब मैंने इंडिया में आप देखें वेजिटेरियन है और उनके असूल होते हैं कि खाने से पहले पानी नहीं पीना, हाँ, या साथ नहीं पीना, बिल्कुल, या खाने से आधा घंटा पहले हाँ, पानी पीना है, तो दरमियान में नहीं फिर पीना। ये कहते हैं कि जी हमारे जो दांत हैं ये गोश्त के लिए बनाए नहीं गए अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला ने जो हमारे दांत हैं गोश्त खाने के लिए नहीं बनाए, सब्जियां ये तो, हाँ, ये तो मुख्तलिफ अक़वाम के मुख्तलिफ, तो उसमें अब ये है कि इंसान जो है वैसे क्या किस लिए मेहनत करता है, ये खाने के लिए करता है ना। तो देखिए वही बात ना, नीड तो एक रोटी है, हाँ, ग्रीड की कोई हद नहीं है। और मैं, आप यकीन माने कि जब प्रिंट मीडिया में था तो हमारी तो माशाल्लाह बहुत पजीराई होती थी, जहाँ जाते थे 50 डिशें लगी हैं तो मैंने एक सेलेक्ट करनी और थोड़ी सी डाल के वो खानी। चटखोरे हूँ, मज़ा लेते हैं, लेकिन हाँ, एक लुकमा ले लिया इधर उधर से, सही। लेकिन वो नहीं कि वो बहुत ज़्यादा। तो बाकी जो है फैमिली का आप जिक्र कर रहे थे कि फैमिली प्लानिंग का मैं बहुत ज़्यादा दाई था। अच्छा। इसलिए कि अयूब खान मेरा ख्याल है हमारा एक वाहिद लीडर था जिसने एक तो इस मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, बिल्कुल सही, उसको हमने आगे से डेवलप करते हैं ना, हाँ। और फिर उसने पता नहीं अमेरिका के हम तो हर चीज़ अमेरिका के खाते में डालते हैं ना। पाकिस्तान में जितनी तरक्की हुई है वो अमेरिका की मदद के साथ ही हुई थी, ऐसे ही कि वो उसने फैमिली प्लानिंग का एक महकमा शुरू किया था सिंसियरली। हाँ। अब तो ड्रामा है ना सारा, बिल्कुल, कि बच्चे 2 ही अच्छे। और फैमिली प्लानिंग जो है, मैं समझता, मुझे हर बंदा कहता है जी फ़लाँ मुल्क ने तरक्की की या फ़लाँ मुल्क ने तरक्की की। मैं कहता हूँ पाकिस्तान ने भी बहुत की है, सिर्फ एक चीज़ में नहीं की, आबादी में। आबादी में अगर आबादी हम रोक लें ना, हाँ। आप यकीन माने हमने बहुत तरक्की की है। अगर हम सोचे तो मेरे घर में साइकिल होती थी, वो भी वाला साहब इजाज़त देते थे तो चलाते थे, रैले की साइकिल होती थी। क्या होता था हमारे पास, सादगी, दरवाजे खुले घरों के, क्या एक ज़िंदगी आसान थी। तो अब हमने अपने लिए मुश्किलात डाली हैं। अब हम असल में हम पीछे नहीं सोचते कि हम थे क्या, सही, सब कुछ है, क्रिप करेंगे उन्हें जी नहीं, और नहीं जी शुक्र है कि अब बाहर जाने का रिवाज अब अल्लाह ताला ने कम कर दिया या करवाया अल्लाह ने, कि अपने मुल्क में रहो, सही, अपने मुल्क को देखो। मैंने अभी तक स्वात कलाम के अलावा नहीं देखा हुआ। तो हम जहाँ पैसे मिले लंदन चले गए, जहाँ पैसे लिए अमेरिका चले गए, और वहीं घूम फिर के वही कुछ करके फिर वापस आ जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। तो बिल्कुल ऐसे पाकिस्तान में इतना पोटेंशियल है, इतना पोटेंशियल है। मैं समझता हूँ कि अगर आप पॉजिटिव देखें ना, तो मौसम और फल, अभी मैं कराची गया हुआ था
تو